بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، اسلام آباد منڈی میں بول موجود ہوں ایرانی سیب کے سیکشن میں. آج دیکھتے ہیں ایرانی سیب یہاں پہ کیا ریٹ چل رہا ہے. اسلام آباد منڈی میں ایرانی سیب کا صورتحال بتاتے ہیں اسلام آباد منڈی کا. آج ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں. ابھی پوچھتے ہیں ان سے کیا ریٹ چل رہا ہے. السلام علیکم، کیا حال آج، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے. کیا ریٹ دے رہا ہے یہ سیب؟ 3031 روپے فائنل. 3000 روپے دے رہا ہے؟ 3000 سے کم نہیں دے رہا. 3000 سے کم نہیں دے رہا. کتنا وزن ہوگا یہ؟ 10 کلو وزن ہے. 10 کلو وزن کے ساتھ یہ 3000 روپے فائنل بیچ رہا ہے. ماشاء اللہ سیب آپ چیک کریں، بہت ہی خوبصورت چلان ہے نیچے تک، بہت ہی خوبصورت. یہ تازہ کنٹینر آیا ہوا ہے ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت. 3000 روپے ریٹ چل رہا ہے آج اسلام آباد منڈی میں. یہ چیک کریں سیب ماشاء اللہ، یہ دیکھیں تیری کیا ہوا ہے ماشاء اللہ، نیچے تک بہت خوبصورت سیب ہے. 10 کلو وزن کے ساتھ آج اسلام آباد منڈی کا یہ ریٹ ہے. یہ بھی چلان پڑا ہوا ہے ماشاء اللہ، سیب چیک کر رہی ہے. السلام علیکم، کیا حال ہے؟ کیا ریٹ چلا رہی ہے؟ 2500 روپے یہ سیب 2500 روپے دے رہا ہے جی. یہ تھوڑا نارمل ہے، اس سے یہ تھوڑا سا چھوٹا سائز ہے اور تھوڑا بلیک بلیک اس میں ہے، اس وجہ سے گیسی تھوڑا ہے. اس وجہ سے 2500 روپے ریٹ چل رہا ہے اسلام آباد منڈی میں ماشاء اللہ. یہ چیک کریں تازہ فریش کنٹینر آیا ہے. چکن نورم چکن کیا ریٹ ہے؟ 26 روپے ریٹ ہے میرا بھائی اس کا. تازہ گاڑی ابھی آیا ہے کنٹینر فریش. یہ چیک کریں ماشاء اللہ، بہت خوبصورت سیب. چیک کراؤ سیب ذرا، یہ چیک کریں ماشاء اللہ. فریش کنٹینر ابھی آیا ہمارا، فریش سیب ہے، کنٹینر ابھی تازہ آیا یہاں پہ ماشاء اللہ. تازہ تازہ سیب ہے رانی کنٹینر میں. کیا ریٹ بیچ رہے ہیں لال بھائی؟ یہ 34 روپے بھائی، 12 کلو فکس وزن ہے. 12 کلو وزن کے ساتھ 34 روپے ریٹ دے رہے بھائی. یہ نور الدین بھائی کے پاس ہے اسلام آباد منڈی میں، یہ ان کا بیٹا ہے بلال ہے. 3400 فائنل دے رہا ہے یا کوئی ریٹ کم ہے اس میں؟ 3400 فائنل ریٹ دے رہا ہے 12 کلو وزن کے ساتھ ماشاء اللہ. یہ چیک کریں ماشاء اللہ، ایک چلان یہ پڑا ہوا ہے کنٹینر میں سے، یہ تازہ کنٹینر آیا ہے اور اس کا ریٹ جو ہے نا 2600 روپے یہ بتا رہا ہے. وزن کتنا ہوگا اس کا؟ 11 کلو وزن بتا رہا ہے اور 2600 روپے ریٹ چلا رہا ہے اس کا سیب کا ماشاء اللہ. یہ سیب چیک کریں. السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ کیا ریٹ چلا رہا ہے سیب کا؟ 2800 روپے کا بھائی. کتنا وزن ہوگا؟ تقریباً 11-12 کلو وزن، 2800 روپے ریٹ چلا رہا ہے. تو یہ صورتحال ہے آج اسلام آباد منڈی کا. یہ ڈیمیج بھی یہاں پہ بک رہا ہے اسلام آباد منڈی میں، تقریباً 2400-2500 سے لے کے 3400 روپے تک سیب بک رہے ہیں بھائی. جو سب سے ٹاپ کا اور وی آئی پی سیب آج 3400 روپے ریٹ چل رہا ہے. جو نئی گاڑیاں آئی ہیں کنٹینر میں تازہ مال، فریش مال، وہ 12-12.5 کلو وزن گارنٹی میں دے رہا ہے. 3400 روپے ریٹ چل رہا ہے اسلام آباد منڈی میں.